أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله. بسم اللہ الرحمن الرحیم. نحمدہ و نصلی و نسلی. میں یہ عرض کرنا چاہوں گا کہ ایک تو اس بچے کو اس کے والد صاحب برادرم جمشید خان صاحب کو ان کے رشتہ داروں مسالکین کو ان کے بھائیوں کو میں مبارکباد پیش کرتا ہوں. بہت سعادت کی بات ہے کہ جب کوئی بچہ قرآن عظیم الشان کو اول سے آخر تک پڑھتا ہے. یہ وہ فائدہ ہے جو دنیا میں نظر نہیں آتا اور نہ ان ہم کو نظر آ سکتا ہے کیونکہ ہم نے دنیا کی عینک پہنی ہوئی ہے. ہمارے والد صاحب رحمۃ اللہ علیہ کہا کرتے تھے کہ آپ عینک میں جس قسم کا شیشہ ڈالیں گے تو باہر وہ رنگ موجود نہیں ہوگا لیکن آپ کو وہی رنگ دکھائی دے گا جو عینک آپ نے پہن رکھی ہو. تو بدقسمتی ہے کہ ہم نے دنیا کی عینک پہن رکھی ہے اور ہمیں صرف دنیا دکھائی دیتی ہے، حالانکہ اگر ہم صحیح عینک ڈال لیں اور آخرت کی عینک ڈال لیں تو دنیا اللہ فرماتے ہیں کہ یہ ہے کوئی چیز ہی نہیں ہے. دنیا سب سے کمزور، سب سے بیکار، سب سے فضول اور سب سے عاجز، عارضی، ہر اعتبار سے عارضی چیز ہے. دنیا میں صحت ہمیشہ کے لیے نہیں ہے، دنیا میں طاقت ہمیشہ کے لیے نہیں ہے، دنیا میں دولت ہمیشہ کے لیے نہیں ہے، دنیا میں جوانی ہمیشہ کے لیے نہیں، دنیا میں حسن ہمیشہ کے لیے نہیں، دنیا میں عقل ہمیشہ کے لیے نہیں، دنیا میں علم ہمیشہ کے لیے نہیں، دنیا میں عمل ہمیشہ کے لیے نہیں، دنیا میں رشتے ہمیشہ کے لیے. تو کیا چیز ہے جو دنیا میں ہمیشہ کے لیے؟ پھر اس کا اعتبار کیا ہے؟ کون ایسا آدمی ہے جو یہ بتا سکتا ہے کہ میری عمر ہمیشہ کے لیے؟ دنیا میں اگر آپ اندازہ لگائیں تو ہر چیز سے زیادہ قیمتی چیز سانس ہے. اگر سانس ہے تو دکھائی دے گا، سانس نہیں ہے تو دکھائی نہیں دے گا. دکھائی دینا ایک نعمت ہے، سنائی دینا ایک نعمت ہے، بول سکنا ایک نعمت ہے، چل سکنا ایک نعمت ہے، با
بدن میں طاقت کا ہونا، رگوں میں خون کا دوڑنا، یہ ایک نعمت ہے، لیکن یہ ساری نعمتیں جڑی ہوئی ہیں ایک نعمت کے ساتھ جو سانس ہے. سانس نہیں ہے تو رگوں میں خون نہیں دوڑے گا، آنکھ سے نظر نہیں آئے گا، کان ہوگا سنے گا نہیں، ہاتھ ہوں گے پکڑیں گے نہیں، پاؤں ہوں گے چلیں گے نہیں، کوئی چیز بھی کام نہیں آئے گی جب سانس نہیں ہوگا. وہ سانس کا ہی کوئی اعتبار نہیں. کوئی بھی ایسا لمحہ آ سکتا ہے جب ہم اور آپ مر سکتے ہیں. ہم اپنے آگے نظر دوڑ رہے ہیں، کتنے لوگ آئے اور چلے گئے، کیسی کیسی ہستیاں آئیں اور چلی گئیں، کتنے طاقتور لوگ آئے اور چلے گئے، کتنے حسین لوگ آئے اور چلے گئے، کتنے مضبوط لوگ آئے اور چلے گئے، کتنے مال والے لوگ آئے اور چلے گئے، کتنے بڑے خاندانی لوگ آئے اور چلے گئے، کتنے بڑے نیک روحانی شخصیتیں آئیں اور چلی گئیں، کتنے بڑے علم والے آئے، کتنے بڑے فلاسفر آئے اس دنیا میں اور چلے گئے، کتنے بڑے بڑے سائنسدان چلے گئے، کتنے بڑے بڑے سیاستدان چلے گئے، کتنے بڑے بڑے ڈاکٹر چلے گئے جو لوگوں کو صحت دیتے ہیں، وہ خود موت کے سامنے ہار جاتے ہیں. تو یہ عارضی دنیا ہے، عارضی زندگی ہے، عارضی سہولیات ہے، لیکن عارضی لمحوں میں اگر ہم دائمی زندگی کے لیے کام کر لیں تو یہ ساری چیزیں ہمیں دائمی طور پر مل سکتی ہیں. اگر جنت مل جائے تو وہاں دائمی حسن ہو، جنت مل جائے تو دائمی جوانی ہو، جنت مل جائے تو دائمی عقل اور علم ہو، جنت مل جائے تو دائمی زندگی، خوشحال دائمی زندگی ہوگی. ہر چیز دائمی ہو سکتی ہے لیکن ہمارے اپنے عمل پہ. آخرت میں تو دوام ہے لیکن اس دوام کو ہم نے اچھا بنانا ہے یا برا بنانا ہے، اس کے لیے اللہ نے ہمیں یہ ٹائم پیریڈ دیا ہوا ہے. اس میں ہم جو کریں گے وہ وہاں ہمیں ملے، جو یہاں بوئیں گے وہ وہاں کاٹیں، جیسی کرنی ویسی بھرنی، نہ مانے تو مر کے دے. جنت بھی ہے دوزخ بھی ہے، جیسی کرنی ویسی بھرنی، نہ مانے تو کر کے دے. اور جنت بھی ہے دوزخ بھی ہے، نہ مانے تو مر کے دے. ایک دن مرنا ہے، آخر موت ہے، کر لے جو کرنا ہے، آخر موت ہے. یہ تو دستک دے رہی ہے. ہمارے جیسے کتنے لوگ، ہم سے بہترین صحت والے کتنے لوگ مر گئے. موت کا تعلق تو صحت سے نہیں، موت کا تعلق دولت سے نہیں ہے، موت کا تعلق تو ٹائم کے پورے ہونے سے. آپ کا ٹائم پورا ہو گیا تو آپ چل پڑے. حضرت داؤد رحمتہ اللہ علیہ کہا کرتے تھے، موت دنیا کا جو سفر ہے یہ ایسے جیسے ہم ریل گاڑی میں سفر کر رہے ہیں، اور اس ریل گاڑی میں مختلف اسٹیشنوں کے لوگ بیٹھے ہوئے، جس کا اسٹیشن آ رہا ہے وہ اتر رہا ہے. زندگی ایک ریل گاڑی ہے، ہم سب اس کے مسافر ہیں. جس کا اسٹیشن آتا جائے گا اسرائیل اسے پکڑ کے اتار لے گا کہ اس سے آگے تمہارے پاس جانے کا ٹکٹ نہیں ہے، تمہارے لمحات ختم ہو چکے ہیں. تو میں عرض کر رہا تھا کہ یہ قرآن پڑھنا پڑھانا سیکھنا سکھانا یہ کام آنے والی چیز ہے، اس دائمی زندگی میں کام آنے والی چیز ہے. ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے بچوں کو قرآن پڑھائیں، خود پڑھیں قرآن. حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم دو عالم کے پیغمبر، دونوں جہان کے سردار. علامہ قسطلانی کہتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت کا اندازہ آپ اس سے لگا لیں کہ دو پلڑے رکھ لیں، ایک ترازو کے دو پلڑے ہوتے ہیں، ایک پلڑے میں سارا جہان ڈال دیں، سارا جہان یعنی سات زمین سات آسمان،
وما فیہما, زمین و آسمان کے بیچ میں جو کچھ ہے ہمیں پتہ نہیں وہ کیا کچھ ہے. آج کل کے سائنسدان تحقیقات کیے بیٹھے ہیں کہ کیا کچھ ہے اس کائنات میں, کیا سیارے ہیں اور کیا ستارے ہیں اور کیا سیارے, ہر سیارے میں ایک دنیا آباد, ہر سیارہ دوسرے سے بڑا ہے. ہمارا زمین کا جو سیارہ ہے تو بڑے سیاروں کے پیٹ کے کسی ایک نقطے میں آ جائے گا. ہمارے استاد صاحب کہا کرتے تھے کہ ایک یوں سمجھ لیں ایک دیوار ہے, کائنات ایک دیوار ہے, اور اس دیوار پہ جا کے قلم سے آپ نقطہ ڈال دیں تو جتنا وہ نقطہ ہے اتنی دنیا. کائنات تو بہت بڑی ہے, اس سارے کائنات کو ایک پلڑے میں رکھ دیں, سارے حیوانات نباتات جمادات کو اس پلڑے میں رکھ دیں, سارے جنات اور انسانوں اور حیوانوں کو اس پلڑے میں رکھ دیں, سارے وقت کے ولیوں کو, علماء کو, زہداء کو, اتقیاء کو, شہداء کو, صلحاء کو اس پلڑے میں رکھ دیں, سارے نیکوکار لوگوں کو اس پلڑے میں رکھ دیں, سارے قطب اور ابدال کو ان پلڑے میں رکھ دیں, سارے تابعین تبع تابعین اور صحابہ کو اس پلڑے میں رکھ دیں, حتیٰ کہ 1,25,000 انبیاء کو, ایک کو ہٹا کے 1,25,000 انبیاء کو اس پلڑے میں رکھ دیں, اور دوسرے پلڑے میں جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو رکھیں, تو یہ پلڑا جس میں محمد ہے صلی اللہ علیہ وسلم یہ سارے کائنات پہ 1,25,000 انبیاء پہ بھاری پڑ جائے. وہ پیغمبر اللہ نے ہمیں عطا کیا, اور ہم کتنے ناشکر ہیں کہ دنیا کی ہر دولت اس امت کو نصیب ہے. اور کیا دولت ہوتی ہے, ہمیں پیغمبر ملا ہے اور سارے انبیاء کا سردار پیغمبر ملا ہے, سارے رسول کا سردار پیغمبر ملا ہے, ہمیں کتاب اللہ جل شانہ نے دی ہے اور سارے کتابوں کی سردار کتاب اللہ نے ہمیں دی, اور ہمیں وہ امت نصیب ہوئی ہے جس کو اللہ جل شانہ نے فرمایا کنتم خیر امت, تم سب سے بہترین امت ہو. اور کیا چاہیے, پھر بھی اگر ہم غفلت کی زندگی گزارے اور اللہ کی نافرمانی کی زندگی گزارے اور اس قرآن سے روگردانی کر لیں. میں عرض کر رہا تھا کہ یہ وہاں کام آنے والی چیز ہے, جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی روایات میں ایسا ملتا ہے کہ ایک بچہ اگر قرآن پڑھتا ہے, اس کا والد فوت ہو چکا ہے, دادا فوت ہو چکا ہے, بڑے فوت ہو چکے ہیں, وہ پڑھ رہا ہے, ان کے لیے دعا کر رہا ہے, تو یہ ذخیرہ اسے وہاں تک ملتا ہے. دنیا میں کوئی ذخیرہ نہیں ہے ایسا. بیٹا اگر پیسے کما رہا ہو تو اچھا ہے, اپنے لیے کما رہا ہوگا, لیکن باپ کو پیسے نہیں بھیج سکتے. بیٹا بہت بڑا فلسفر بن جائے تو فلسفہ باپ کو نہیں دے سکتا قبر. بیٹا اگر بہت بڑا سیاستدان بن گیا ہو تو سیاست کا کوئی ٹکڑا یا فائدہ یا سڑک جو ہے وہ باپ کے قبر تک نہیں بنا سکتا. ہم اتنے غافل ہیں کہ ہمیں صرف دنیا, میں نے عرض کیا نا کہ ہم نے دنیا کی عینک پہنی ہے تو ہمیں صرف دنیا دکھائی دیتی ہے, ہمیں آخرت کے لیے سامان کرنا چاہیے. اور ہر عقل مند آدمی اس بات کو اگر اکیلے میں بیٹھ کے سوچے گا تو اس کے سامنے دنیا کی حقیقت کھل جائے گی کہ یہ رہنے کی جگہ نہیں ہے, یہ بنانے کی جگہ نہیں ہے, یہاں گزارا کرو جتنا ہو سکتا ہے, اپنی سہولت کے لیے حرام مت کماؤ, حرام مت کھاؤ, اپنی سہولت کے لیے آسانی کے لیے. دیکھیں کہتے ہیں کہ کسی بزرگ کا مقولہ ہے کہ تھوڑی سی لذت کے لیے گناہ مت کرو, کیونکہ گناہ ختم ہو جائے, لذت ختم ہو جائے گی, گناہ آپ کے کھاتے باقی رہے گا, اور تھوڑی سی مشقت کی وجہ سے نیکی مت چھوڑو, کیونکہ مشقت ختم ہو جائے گی اور نیکی آپ کے ساتھ جائے گا. یہ آپ کا مستقبل کا حصہ ہے, حقیقت ہے. اللہ جل شانہ ہمیں اور آپ کو سمجھ اور عمل کی توفیق عطا فرمائے. اللہ العالمین بچے کو
حافظ بنا ایسے عالم بنا اور اس خاندان میں اللہ جل شان و حفاظ اور علماء کو پیدا کرے، تمہاری دعاؤں کو طرف مقبولیت عطا فرمائے۔ شیخ العزیز حضرت مولانا سمیع الحق صاحب رحمہ اللہ و رحمۃ واسعہ، ان کو بے دردی سے شہید کیا گیا ہے، ان کے لیے بھی دعا فرمائیں۔ دیگر حضرات کے لیے بھی، ہمارے حاجی صاحب ہیں بیمار ہیں، انہوں نے دعا کی درخواست کی کہ ختم کا موقع میرے لیے دعا فرمائیں، سب کے لیے دعا کریں۔ اللہ مرکنا جنہ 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 جنہ